बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस ने मौजूदा हुकूमत के लिए बहुत बड़ा मसला खड़ा कर दिया है। ऐसे सवालात पूछे जा रहे हैं जिनका इस हुकूमत के पास कोई जवाब है ही नहीं। हुआ यह कि DGISPR ने जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो उसमें उन्होंने सवालों के जवाब भी दिए। पहले उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि जो नुकात हैं दहशतगर्दी के खिलाफ जंग के हवाले से जो उन्होंने बातें की हैं वहीं तक सवालों को महदूद रखे, लेकिन सवालात फिर हर तरफ होने लग गए और सारे का सारा फोकस इमरान खान था, तहरीक इंसाफ थी, किसी ना किसी हवाले से। तो उनके फिर DGISPR ने जवाब भी दिए। लेकिन एक बात यह अब बहुत ज्यादा डिस्कस हो रही है कि जो TTP के लोग वापस लाए गए पाकिस्तान में, वो किसके कहने पर लाए गए? इसका तहरीक इंसाफ एक अपना जवाब दे रही है, लेकिन कुछ फैक्ट्स हैं कि मौजूदा हुकूमत ने भी यह सिलसिला जारी रखा। राना सनाउल्लाह से लेकर दीगर लोग जब PDM का पार्ट 1 था तो उस वक्त उन्होंने भी कहा जी TTP से मुज़ाकरात भी होने चाहिए, और इसको उन्होंने जारी रखा। और असल में इसके पीछे जनरल कमर जावेद बाजवा और जनरल फैज हमीद थे। ये गवाहियां अब सामने आ रही हैं कि उनकी ब्रीफिंग के बगैर, उनके माने बगैर, या बताना तो उन्होंने था कि क्या सूरत हाल है, किस तरफ हमें जाना चाहिए, क्या ये सिर्फ वज़ीर आज़म ये फैसला कर सकता था, इमरान खान कि हाँ जी TTP के जो लोग हैं उनकी फैमिलीज अफगानिस्तान गई हुई हैं, उनको यहां पर वापस लाकर बात किया जा सकता है और कोई गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाया जाए। इस पर जनरल बाजवा की ब्रीफिंग्स की खबरें मौजूद हैं, उनकी तमाम तफसीलात अब शेयर हो रही हैं, और PDM 1 हुकूमत, PDM का जो पहला दौर था उसमें जो कुछ किया गया इमरान खान को हटाने के बाद, मुज़ाकरात के बारे में जो कुछ किया गया वो भी मौजूद है। एक तो ये बात मरीम नवाज खान साहिबा बड़ी अच्छी साफी हैं, उन्होंने की है कि इमरान खान से एक खास रैंक के अफसर के मुसलसल मिलने और पर्दे के पीछे मुज़ाकरात पर सवाल का जवाब ना मिलना ही असल जवाब है। ये अहमद मंसूर है 24 न्यूज़ से वाबस्ता, इन्होंने सवाल किया कि जी कहा जा रहा है कि कोई खास रैंक का बंदा मिलता है, इमरान खान से मुज़ाकरात हो रहे हैं। तो इस पर DGISPR ने जवाब दिया कि जी हम जो मुज़ाकरात हो रहे हैं सियासी जमातों के दरमियान, उसका हम खैर मकदम करते हैं, उनके बारे में बात होनी चाहिए और वो मुज़ाकरात आगे बढ़ने चाहिए। और इसमें जनाब फौज के इमरान खान से मुज़ाकरात से मुतालिक कोई जवाब नहीं। अमेरिका, बरतानिया, यूरोप के रद्दमल बिलखुसूस रिचर्ड ग्रैनल का जिक्र नहीं। 26 नवंबर को नवंबर साजिश गिरदाना, 9 मई पर फौजी अदालतों का दिफा किया, दहशतगर्दी का मलबा इमरान खान पर डाला, फेक न्यूज प्रोपेगेंडा असल फसाद करार दिया। साल 2024 की कारकर्दगी पर मबनी प्रेस कॉन्फ्रेंस का खुलासा। मरीम नवाज खान साहिबा ये ट्वीट कर रही हैं। असद तुर कहते हैं पूरी जिम्मेदारी से कह रहा हूं ये निजाम गिरने जा रहा है। जो आज किंग मेकर फैसला साज हैं वो भी इस निजाम में नहीं रहेंगे। ये सुनिए। मैं आपको पूरी जिम्मेदारी से कह रहा हूं कि ये निजाम गिरने जा रहा है। ये गिरेगा, कैसे गिरेगा, कितनी देर में गिरेगा, ये मैं आपको एग्जैक्ट मतलब नहीं दे सकता, लेकिन मुझे नहीं लगता कि 2026 जो होगा वो इस निजाम के साथ होगा, या 2026 में जो लोग आज डिसीजन मेकर्स हैं वो भी होंगे, लेकिन तो लंबे। और इन्होंने मोहतात अंदाजा लगा दिया है कि 2026 यानी 25 का साल तब्दीली का साल होगा। बहरहाल नजर जो आ रहा है वो तो महीनों की गेम नजर आ रही है। चले महीने भी मिलकर साल बन जाते हैं, हफ्तों और महीनों की बात नजर आ रही है जिस तरह से हो रहा है। इमरान खान को जेल में 510 दिन हो गए हैं, और इन 510 दिन के बाद भी जो खबरें हैं वो बड़ी अजीबोगरीब हैं कि नून लीग की सियासत को समझने वाले, एस्टैब्लिशमेंट की सियासत को समझने वाले कह रहे हैं कि सारा खेल उल्टा पड़ गया है। इमरान खान को डराने के लिए जो काम किया गया वो उल्टा पड़ गया है। उसकी भी बात करते हैं। हाल यह है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने CDA से सरकारी खर्च पर हज और उम्रे पर भेजे गए अफसरान और स्टाफ की तफसीलात 1 माह में तलब कर ली। डॉक्टर असलम खाकी की दरखास्त पर ऑर्डर जारी किया। दरखास्त गुजार के मुताबिक CDA के पास एक्वायर करदा जमीन के मालिकान को देने के लिए रकम नहीं, लेकिन अपने अफसरान और स्टाफ को हज और उम्रे पर सरकारी खर्च पर भेज रहा है। CDA को रोकने के अहकाम जारी किए जाए, यह हाल है। अच्छा, अब समीना पाशा साहिबा हमारी बहन बड़ी चीज साफी हैं, कहती हैं जियो मियां दाऊद, ख्वाजा आसिफ, शहरी रहमान, आगे रिचर्ड से अब किसने मत्था लगाना है? कि इन लोगों ने तो जो करके देख लिया, उसने तो सबके पोल खोल दिए। इन्होंने ट्वीट भी किया है इसी बारे में। इसके अलावा ये खबर देखिए, तेल और गैस तलाश करने वाले कुवैती कंपनी ने पाकिस्तान से अपनी सरमायाकारी निकालने का आगाज कर दिया। यहां से टेलीकॉम कंपनी से जा रही हैं, यहां से सारे सरमायाकार जा रहे हैं और ये कहते हैं जी सरमायाकारी यहां करें। भाई आप अपना पैसा बाहर लगे तो आप किसने सरमायाकारी करनी है? तारिक मतीन साहब ने कहा कि आने वाले चंद दिनों में अमेरिका से एक अहम पैगाम आने वाला है, जिसके बाद हुकूमत बड़ा प्रेशर महसूस करेगी। मौजूदा प्रेशर तो कुछ है ही नहीं। जिस तरह से तलत हुसैन साहब ने भी कहा है कि डिप्लोमेट्स कह रहे हैं कि सारे खाते खुलने लगे हैं, जिसको अमेरिकी डॉलर मिलते रहे हैं उन सब के पोल खुल सकते हैं। अभी तो रिचर्ड ग्रैनल ने सिर्फ शहरी रहमान को जवाब दिया है, इलेक्शन कमीशन को जवाब दिया है कि हमारा खाते हो, हमारे डॉलर्स पे पलते हो और हमें जवाब दे रहे हो। अभी और भी आएगा, उसमें रजीम चेंज के किरदार भी हो सकते हैं।
یہ ہے اصل بات جو نجم سیٹھی صاحب نے کر دی. کہتے ہیں ملٹری کورٹ میں پہلی دفعہ جب سزائیں سنائی تھی تو ان کا مقصد عمران خان کو ڈرانا تھا، لیکن انہوں نے سوچا یہ تھا ہی نہیں کہ عالمی دنیا یوں اس پر ناراض ہوگی. اب حکومت اور اسٹیبلشمنٹ اس معاملے سے جان چھڑانے کا سوچ رہے ہیں. یہ سنیے گا. ویسے تو یہ 5 منٹ 48 سیکنڈ کا کلپ ہے اور اچھا آپ یہ کہہ رہے ہیں پہلی سزاؤں کی سمجھ آئی، دوسری سزاؤں کی نہیں سمجھ آئی اور عالمی رد عمل یہ نہیں جان سکے کہ اس طرح سے ہوگا. یہ 5 منٹ 48 سیکنڈ کا ویسے تو کلپ ہے لیکن بہت طویل ہو جائے گا. میں آپ کو صرف وہ حصہ سنانا چاہ رہا ہوں جس میں یہ کہہ رہے ہیں کہ بڑی مس کیلکولیشن ہو گیا، ڈرانا دھمکانا تھا عمران خان کو، وہ تو ہوا نہیں، کام الٹا ہو گیا. پھر سے ری تھنکنگ ہو رہی ہے اسٹیبلشمنٹ کے اندر اور گورنمنٹ کے اندر کہ جی کیا یہ راستہ جو ہم نے استعمال کیا تھا کیا اس کے ساتھ ہمارا مقصد پورا ہوا ہے کہ نہیں ہوا. مقصد تھا خان کو دھمکی دینا، خان کو سیدھا کرنا، ٹھیک، اور کچھ ہاتھ میں رکھنی تلوار، ٹھیک، کچھ ڈیش رکھنی ہاتھ میں اور ادھر دکھانا کہ ہم کرنے کے لیے تیار ہیں. اب وہ تو کر دیا ہمارے. دو باتیں ہوئی، ایک یہ کہ توقع نہیں تھی کہ انٹرنیشنل کاؤنٹر ریاکشن ہوگی. عمران خان کو دھمکانا تھا، ڈرانا تھا، اس کو سیدھا کرنا مقصد تھا، لیکن وہ تو ہوا نہیں، اوپر سے انٹرنیشنل پریشر آ گیا. نہیں، ان کی جو اسپوکس مین ہیں ان کی طرف سے باتیں آ رہی ہیں. کیا بات ہے کہ عمران خان کے زمانے میں ملٹری ٹرائلز ہوئے لوگوں کو سے. اچھا اب یہ سب باتیں نجم سیٹھی صاحب نے کی ہیں. اب یہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ نون لیگ کی سیاست کو بھی بہت اچھی طرح سمجھتے ہیں. اچھا ان کے ساتھ ایک اور خبر میں آپ سے شیئر کر دوں. علینا شگری صاحبہ صحافی ہیں، ABN پہ پروگرام کرتی ہیں. انہوں نے حسان نیازی جو عمران خان صاحب کے بھانجے ہیں جن کو 10 سال قید کی سزا سنائی گئی ہے اور قید بامشقت کی، ان سے انٹرویو کیا اور اس میں علینا شگری کہتی ہیں واٹ اے بریو وومن. حسان نیازی کی والدہ کے بارے میں، عمران خان کی بہن کے بارے میں کہہ رہی ہیں حسان نیازی کی 10 سال قید سزا میرے لیے کوئی بڑی بات نہیں، مجھے حسان نیازی سے زیادہ عمران خان کا دکھ ہے. نوری نیازی عمران خان کی بہن یہ بات کر رہی ہیں اور ان پر علینا شگری کہتی ہیں واٹ اے بریو وومن. اچھا اس کے ساتھ اور بڑی دلچسپ میرے پاس ایک تصویر ہے، وہ میں آپ کو دکھاؤں گا. یہ خبر بڑی عجیب ہے. عمران خان کو دن میں 4 سے زائد بار ڈیل کی پیشکش ہوتی ہے. شاندانہ گلزار صاحب بتا رہی ہیں کہ عمران خان کو دن میں 4 سے زائد بار ڈیل کی پیشکش ہوتی ہے. شاندانہ گلزار تحریک انصاف کی رہنما ہیں، وہ یہ انکشاف کر رہی ہیں اور پوری یہ خبر بی نیوز نے شائع کی ہے. اچھا ایک اور بات جو سلمان کناجا صاحب نے بتائی ہے، سلمان کناجا کہتے ہیں کہ کل جیل میں عمران خان صاحب سے ملاقات مذاکراتی عمل کے متعلق تھی. انہوں نے 2 ٹوک کہا کہ وہ اپنے لیے کوئی آسانی نہیں چاہتے. اچانک کہا کوئی کوٹھری میں بند نہیں رہنا چاہتا، پر قید مجھ پر احسان بن گئی ہے. یعنی میرے لیے تو بڑا احسان کر دیا ہے کہ مجھے قید میں رکھا ہے. کیوں؟ کہتے ہیں کہ جی میں قرآن پاک کی 1 سے زیادہ تفاسیر کا بیک وقت مطالعہ کر رہا ہوں، شکر گزار ہوں. یعنی یہ پہلا بندہ ہوگا جو شکر ادا کر رہا ہے، شکریہ ادا کر رہا ہے کہ جی مجھے جیل میں ڈالا کہ میں اب 1 سے زائد قرآن پاک کی تفسیر کا بیک وقت مطالعہ کر رہا ہوں. اور یہ بھی کہا جاتا ہے انہوں نے کئی دفعہ قرآن پاک ختم کیا. مطیع اللہ جان صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ جی یہ ساری جو پالیسی ہے طالبان سے مذاکرات کی، ان کو واپس لانے کی، یہ تو جنرل قمر جاوید باجوہ اور فیض حمید کی تھی. فیض حمید صاحب کا تو کورٹ مارشل ہو رہا ہے لیکن باجوہ صاحب کو کوئی پوچھے گا یا نہیں پوچھے گا، اور اس پر ان دونوں سے بھی سوالات ہونے چاہیے. بلاول بھٹو زرداری صاحب پھر ہر طرف کھیل رہے ہیں وکٹ کے دونوں طرف اور کہتے ہیں جی ایک سیاستدان مشکل وقت میں پاؤں مشکل سے نکلنے پر گلا پکڑتا ہے. یعنی یہ نواز شریف صاحب کے بارے میں مشہور ہے، وہ یہ جملہ کہہ رہے ہیں بلاول بھٹو، اور کس کے بارے میں کہیں گے. ساتھ انہوں نے کہا کہ جی ہم نہ سلیکٹڈ ہیں نہ ہم فارم 47 والے ہیں. نون لیگ کو پھر انہوں نے چوٹ لگائی. لیکن عجیب بات یہ ہے کہ فارم 47 والوں سے ووٹ لے کر والد صاحب کو صدر بھی بنایا، ان کے ووٹوں کے ساتھ باقی سارے کام کیے ہیں، ان کے ووٹوں کے ساتھ ہی سینیٹرشپ بھی لی، چیئرمین سینٹ بھی لیا، ان کے ووٹوں کے ساتھ سارا کھیل کھیلا، ان کے ووٹوں پر سارا کچھ کیا گیا ہے. فارم 47 والوں کے ساتھ مل کر عوام پر ظلم بھی کیا، جبر تشدد بھی فارم 47 والوں کے ساتھ کیا، لیکن یہاں تنقید بھی کرنی ہے تو ان کی کہانی چلنی کوئی نہیں ہے. اچھا اس کے علاوہ جناب یہ اب لوگ شیئر کر رہے ہیں جنرل باجوہ ایشورز ٹیکنگ پارلیمنٹ انٹو کانفیڈنس آن TTP ٹاکس. یہ نومبر 9 2021 کی خبر ہے اور یعنی لوگ اب دیکھیے فوری طور پر حوالے لے آتے ہیں. تو کیا جنرل باجوہ صاحب کا بھی کوئی احتساب وغیرہ ہوگا؟ یہ اصل بات ہے. اچھا ایک تصویر بڑی دلچسپ اس وقت سوشل میڈیا پہ گردش کر رہی ہے جس کو طارق متین صاحب نے شیئر بھی کیا ہے، اور وہ تصویر یہ ہے کہ مریم نواز صاحبہ کی تصویر کوڑے کے ٹرک پر ہے اور اصل میں وہ کوئی بینر وغیرہ ہے. مسئلہ یہ ہے کہ اب یہ کوئی افتتاحی تقریب تھی تو اس پر طارق متین صاحب نے لکھا ہے ہر جگہ تصویر لگانے کا نتیجہ. یعنی مریم نواز صاحبہ اب ٹرک جو کوڑے کرکٹ کے ٹرک ہیں
ان پر بینر لگ رہے ہیں, ان کے بینرز کا استعمال ہو رہا ہے. جب ہر جگہ تصویر لگے گی, اتنے زیادہ بینرز ہوں گے, اس کے بعد یہی ہوگا. یہ شہباز شریف صاحب یہ کیا کرتے تھے, بیت الخلاء کے باہر بھی ان کے پوسٹر اور تصاویر ہوتی تھیں, اور ان کی بھتیجی بھی یہی کام کر رہی ہیں کہ ہر جگہ بینرز, پوسٹرز لوگ پھاڑ کے بھی چلے جاتے ہیں, مگر پھر بھی ان کو دکھانا ہوتا ہے کہ جی بی بی آپ کی ہر جگہ ہم نے پوسٹر, تصاویر اور بڑی مشہوری کی ہے, لیکن اس کے بعد اس طرح سے بھی ان کا استعمال ہو رہا ہوتا ہے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.